مجھے دے خدا بسم اللہ ماشاءاللہ بابا جی ذکر سونا ہے جی زبان سونا ہے سونی زبانوں کے نام سارے زدار رل کے باجماعت ہو کے سونی سلامات دی تلاوت کرنا سب بابا نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ ماشاءاللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام بھائی رمضان ہو کی تلق میرے مولا کا سونا نا سارے عزتدار بلند آواز بن جاؤ سونا نعرہ حیدری یا علی مشکل کشا علی حسینیت زندہ باد ماشاءاللہ حسینیت زندہ باد یزیدیت مردہ باد یزیدیت مردہ باد تو جانت حسین دے دشمن تے لعنت بے شمار لعنت پاک سیدہ دے دشمن تے لعنت بے شمار لعنت بابا اجازت میں ذکر پاک شروع کر رہا سب تو پہلے میں دعا کرتا میرے وارث میرے سردار یہ ذکر پاک اپنی بارگاہ قبول فرمائے بانی مجلس دا قبلہ شمس شاہ صاحب دا پر خلوص ہے تمام خارجہ خرجات لنگر دعا و نظر نیاز میرے مالک قبول فرمائے تمام مومنین دی حاضری میرے سردار قبول فرمائے جنہیں جنیاں نیک دعائیں دلش لے کے آئے ہو میرے سردار پر دعاوں کو استجاب فرمائے مولا کائنات میرے استاد محترم ذاکر مصطفی شاہ ذاکر زوار ملک مختار سے فکر صاحب دیمار ایک درجات بلند فرمائے بس مہربانا کوئی انتظار نہیں میں ذکر بات شروع کیا کریں گا زمانے میں کامل ولی میرے نال ہے توجہ چاہ میں جناب دی زمانے میں کامل ولی میرے نال ہے ایک باری بات سنو زمانے میں کامل ولی میرے نال ہے مدد کی تے شیر جلی میرے نال ہے سبحان اللہ مولا وزر بسم اللہ کرا زمانے کا کامل ولی میرے نال ہے مدد کی تے شیر جلی میرے نال ہے لالا جی نال علی پڑھ کے اکھیں جو لوٹا زوار ہی میں لگدا ہے علی میرے نال ہے بڑا سونا سماعت کیتا وے چار سفرا استاد مزم دے پڑھنا چاہنا استاد نے فرمایا دے نال حیاتی اپنی سوار چھوڑا بولنے میں آدھے مولا حیاتی اپنی سوار چھوڑا تے ذکر علی وچ گزار چھوڑا آواز کی دراز بسم اللہ کر جی حیاتی اپنی دادا جی حیاتی اپنی سوار چھوڑا تے ذکر علی وچ گزار چھوڑا زوال یمن دی شاہی ملے علی دی جتی دوار چھوڑا آو Yeah.
شہر کی طرف
بہت ہی پیارا شعر پڑھ رہے ہیں. مہربانی ہے نا, بہت شکریہ. حضرت عالم نے اچھا زیارت ہو گئی. ہائے یار, بڑا پیارا شعر پڑھنا چاہنا. رسول اللہ کا دربار ہے, کہنا دربار ہے میرے آقا کا دربار, صحابہ موجود, میرے سردار منبر تشریف فرمائے, خطاب ہے فرمانے لاہور آ رہا ہوں, میں آج حسین آ رہا ہوں. یا جنت دربار اس میرا مولا حسین آیا, اور اتنا بول پونا میں آ دیا, مولا حسین آیا. لالا جی سرکار محمد مصطفیٰ خطاب روکا, منبر چھوڑا, تر کے غیر نواز سے پہنچایا, ہاں لالا آیا. جب سرکار تر کے گئے نا, پھر چایا ان صحابہ سوال کی تھا, آج ہے مولا حسین بادشاہ, آج تو تہارے پہ ہے, تو سمیم بات چھوڑ ہے, تر کے گئے ہو, ہے مولا کیا حسین بادشاہ, ایک بڑی عظمت دبا لے کے لاہور آ رہے ہو. منبر کی قسم ہے سرکار محمد مصطفیٰ صحابہ کے پاس لے کے فرمے دے, ویسا جو
تو میرے سامنے میرے دو بیا بیٹھے کہ نہ میں انہوں بلے دے پائے کہ نہ میں کچھ ہو دے پائے اللہ نمبر اللہ علیہ یہ جی فرانٹ پہ بیٹھے ہو ذات کے دہان دے اوپے بیٹھے ہو تگلہ نہیں کرنی ہمارے بیٹھنے بغداد نہ چوکے نہ رو نہ شوکے کیسا شوک لاہور والے مٹی کے ڈھیریاں جمع چوکے دونوں جنت اعلان میں بڑی پبلک آئی بس میں شیر کے قریب آ بھائی جان پبلک آئی کہ باہر نہ آئی جناب زبیدہ نہ آئی جناب زبیدہ کیم کی ہار بتا جنت گن کے گھر آئی شوہر ناراض ہو گیا کیم کی ہار ضائع کر رہی مٹی گن کے آئی جناب زبیدہ فرمائیں گے تم کیوں ناراض کیا ہوں میں بھائی تو میں نہ پھر کر دیتا ہار لڑتا نہ لڑتا سن لیا صبح ہوئی سارے قدم اٹھنا پیا صبح ہوئی جنت
بسم اللہ بابا میں اپنا شان Awesome.